La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hazrat Umar رضی اللہ تعالی عنہ کے دور خلافت میں ایک بہت ہی خوبصورت واقعہ پیش آیا جو آج کل کے مسلمانوں کے لیے بھی ایک ضرب المثل ہے۔ یہ واقعہ ہے جب تستر شہر فتح ہوا اور اس کے بعد مسلمان فتح کی خوشخبری لے کر حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس واپس آئے۔ جب یہ مدینہ پہنچے تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے پوچھا کہ بتاؤ کوئی ایسا واقعہ پیش آیا جو خلاف معمول ہو۔ لوگوں نے بتایا کہ ہاں، ایک مسلمان آدمی اسلام سے مرتد ہو گیا تھا۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے پوچھا کہ پھر تم نے اس کے ساتھ کیا کیا؟ انہوں نے کہا ہم نے اس کو قتل کر دیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے جب یہ سنا تو غضبناک ہو کر بولے تم نے اس کو کسی گھر میں کیوں نہ بند کر دیا کہ اس کو وہاں کھانا کھلاتے اور پانی پلاتے، اور اگر وہ توبہ تائب ہو جاتا تو چھوڑ دیتے، ورنہ اس کو قتل کر دیتے۔ پھر پروردگار عالم کی طرف متوجہ ہو کر عاجزانہ انداز میں ملتجی ہوئے، اے اللہ، میں اس موقع پر نہ حاضر تھا اور نہ میں نے اس کا حکم دیا تھا، اور جب مجھے خبر ملی تو اس پر میں خوش بھی نہیں ہوا۔ اس روایت کو مناقب امیر المومنین صفحہ نمبر 86 پر روایت کیا گیا ہے۔ اس واقعے سے اس بات کا اندازہ ہوتا ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا تھاٹ پروسیس اور سوچ کیا تھی، اور آج کل کے مسلمان جو ہیں ان معاملات کو کس طرح دیکھتے ہیں۔ اللہ تعالی سب کی ہدایت کا فیصلہ فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔